باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام پرنس ہارون خان، آپ سوات بھائی درہ ہے۔ میں اپنے پاکستانی اسٹوڈنٹس کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں جو اب کے بہت بڑے رسک میں یوکرین میں پھنسے ہوئے ہیں۔ میں نے ابھی بھی کچھ دیر پہلے اپنے اسٹوڈنٹ سے رابطہ کیا تھا، جو کہ ان کا کہنا تھا کہ ہم پولینڈ جا رہے ہیں۔ تو میں نے ان سے کہا اگر پولینڈ بارڈر پر آپ کو کوئی مشکلات بھی سامنے آئے تو کائنڈلی مجھ سے رابطہ کرے، اور ایسے اور بھی ہمارے بہت زیادہ پاکستانی اسٹوڈنٹس وہاں پر ہیں، صرف 50 اسٹوڈنٹس اونلی فرام سوات in Ukraine. So I request to Russia, please kindly stop the war now, and I request to United Nations and every country of the world, please stand for peace. We want peace in all over the world. That I am the president founder of the World Students Peace Federation. سو میں ریکویسٹ کر اپنی حکومت سے بھی یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جلد از جلد ہمارے لوگوں کے لیے اقدامات اٹھائے اور سیفلی یوکرین سے ہمارے اسٹوڈنٹ سیفلی پاکستان پہنچ جائے۔ تھینک یو ویری مچ۔